بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویسے تو مجموعی طور پہ زندگی بڑی سخت ہے، زندگی کے مسائل ہیں، زندگی میں بڑے کٹھن حالات ہیں، مشکلات ہیں اور بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ زندگی کو بہت مشکل سے گزار رہے ہیں، لیکن میں ایک سوشل ورکر ہوں اور سارے لوگوں کے معاملات کو، مسائل کو میں دیکھتا ہوں، میرا دل کرتا ہے کہ بھئی میں ان چیزوں کو، ان معاملات کو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت الذی تجعل الحزن اذا شئت سہلا. اور یاد رکھیں کہ ہمیں اس رب نے پیدا کیا ہے جو یہ قرآن کریم میں کہتا ہے کہ اللہ خالق کل شیء، ہر چیز کو پیدا کرنے والا رب العالمین ہے. بہت سارے لوگ زندگی سے تنگ آ جاتے ہیں، کہتے ہیں ہم خودکشی کر لیں. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی پتہ نہیں ہمارا جو سوشل سسٹم ہے وہ بہت زیادہ مطلب ڈسٹرب ہو چکا ہے، ملنے کو دل نہیں کرتا، لوگوں کے ساتھ ملاقات کرنے کو دل نہیں کرتا، ہم اپنی زندگیوں سے اکتا چکے ہیں. یاد رکھیں کہ دنیا میں ایک ایسی جگہ بھی ہے جس کا نام ڈیتھ برج رکھا گیا ہے. وہاں پہ ہوتا کیا ہے کہ لوگ وہاں پہ جا کے اپنی آخری جو خواہش ہوتی ہے وہ اس کو لکھ دیتے ہیں، یا پھر اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہ ان کو کسی نے کوئی گالی نکال دی یا کوئی مسئلہ پیدا کر دیا ان کے لیے، یا ان کو ان کی اہانت کی جاتی ہے، یعنی انسانیت کی اہانت کی جاتی ہے. تو اس کا نقصان یہ سب سے بڑا ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو مار دیتے ہیں، اپنی جان خود لے لیتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، کہ تم اپنی جانوں کو خود قتل نہ کرو. پھر فرمایا کہ بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے ہاتھوں سے ہلاکت نہ اختیار کرو. تو بات کرنے کا بڑا بنیادی مقصد یہ ہے کہ بہت سارے لوگ مجھے میسیجز آتے ہیں کہ جی ہم زندگی سے تنگ آ گئے ہیں، ہم زندگی سے خوش نہیں ہیں، ہمیں زندگی میں کیسے مطلب ہماری زندگی میں کیسے سکون آئے گا. تو یاد رکھیں سب سے پہلے اپنی زندگی کا ایک آپ کا گول یعنی ایک ٹاسک ہونا چاہیے کہ مجھے رب العالمین نے، اللہ تعالیٰ نے پیدا کیوں کیا ہے، میری زندگی کا مقصد کیا ہے. جس دن آپ اپنے مقصد سمجھ گئے، آپ کو جینے کا ایک انداز مل گیا، تو یقین کریں کہ آپ کو بڑا سکون ملے گا اور آپ کی زندگی میں سکون آنا شروع ہو جائے گا سٹیپ بائی سٹیپ. اور پھر دوسرا ایک اور بڑا آسان نسخہ میں آپ کو بتاتا ہوں، لوگوں کو نوازنا شروع کریں. جو لوگوں کو نوازتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نوازتا ہے. وہ لازمی نہیں ہے کہ آپ کے پاس مال ہو تو آپ نے نوازنا ہے، لازمی نہیں ہے کہ آپ کے پاس دولت ہو تو جناب آپ کوٹھیاں اور کاریں اور بنگلے ہوں تو پھر ہی آپ نے، آپ لوگوں کے مسائل میں ان کے ہمدرد بن جائیں، ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ان کو نوازنا شروع کر دیں، ان کو اچھے مشورے دینا شروع کر دیں اور ان کی زندگی میں آپ اپنے آپ کو ان کی یعنی ان کے مسائل کو اپنے مسائل سمجھنا شروع کر دیں، آپ اپنے مسائل بھول جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا ایک حدیث میں کہ انظروا الی من ہو اسفل منکم ولا تنظروا الی من ہو فوقکم، کہ تم اپنے سے نیچے والے کو دیکھو، اپنے سے اوپر والے کو نہ دیکھو. جب آپ اپنے سے اوپر والے کو دیکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ انسان بے سکون ہو جاتا ہے، اس کی زندگی میں یہ چیز بہت خطرناک حد تک آ جاتی ہے کہ جی میرے پاس کیوں نہیں ہے. آپ کے پاس وہ کچھ ہے جو کسی اور کے پاس نہیں ہے. اس بات کو اپنے دماغ میں بٹھا لیں گے جس دن کہ جو کچھ میرے پاس ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے، آپ کی زندگی سے پریشانی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. اور دوسرا، میں انشاءاللہ مختلف یعنی ہماری جو زندگی کے مسائل ہیں اس پر میں چھوٹے چھوٹے کلپ بنا کے، چھوٹے چھوٹے انشاءاللہ
جو ایڈوائزز ہیں، چھوٹی چھوٹی نصیحتیں ہیں، وہ انشاءاللہ میں آپ احباب کے ساتھ شیئر کیا کروں گا انشاءاللہ. کیونکہ جب آپ اپنی تکلیف کو دوسروں کی تکلیف کے اوپر مقدم رکھتے ہیں تو آپ کبھی بھی ریلیکس نہیں ہو سکتے. اپنی تکلیف ایک سائڈ پہ رکھیں، لوگوں کی زندگی میں، لوگوں کے معاملات میں انٹرسٹ، یعنی ان کی تکلیفوں میں، ان کے مصائب اور معاملات میں آپ انٹرسٹ لینا شروع کریں. آپ دیکھیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کیسے راستے آسان کرتا جاتا ہے. آپ کسی کو اچھا مشورہ دے سکتے ہیں، آپ کسی کے لیے بہتر رہنمائی کا سبب بن سکتے ہیں، اور کسی بھی انسان کو اس کی زندگی کا، زندگی یعنی اس کو جینے کا اصول بتا سکتے ہیں. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کیسے میرے رب کی طرف سے انشاءاللہ آپ کے لیے آسانیوں کے دروازے کھلتے ہیں. بہت سارے اس طرح کے احباب بھی میرے پاس آئے، انہوں نے کہا جی بس اگر یہ امید نہ ہوتی کہ ہمیں قرآن اور سنت میں، مطلب اس چیز پر ہمیں منع کیا گیا ہے کہ جی آپ نے خودکشی نہیں کرنی ہے، آپ نے ایسا کوئی معاملہ نہیں کرنا ہے، تو سب سے پہلے وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اب تک خودکشی کر چکے ہوتے جن جگہوں پر، جن لوگوں کے ساتھ یہ معاملات ہوئے. آپ یقین کریں کہ جن لوگوں کے پاس ایمان کی دولت نہیں ہے، اللہ کی قسم ان کی زندگی میں مسائل ہی مسائل ہیں. اور جن لوگوں کے یعنی جینے کی کوئی وجہ ہے، آپ سب سے پہلے ایک ٹاسک بنائیں کہ میرے پاس جینے کی وجہ کیا ہے، میں کیوں جی رہا ہوں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اپنی زندگی میں اس بات کو انٹر کریں کہ میری ذات سے کسی شخص کے لیے کوئی تکلیف نہ ہو، میری ذات جو ہے وہ کسی دوسرے کے لیے آسانی کا سبب بنے. ایک بڑا بہترین مقولہ، ایک قول ہے کہ یسروا علی اہل الارض، یعنی یسروا علی اہل الارض، تم اہل زمین پر آسانیاں پیدا کرو. اللہ یسرکم فی السماء، اللہ تمہارے لیے آسمان میں آسانیاں پیدا کرے گا. کتنی خوبصورت بات ہے کہ اہل زمین کے لیے، جو زمین پر رہنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے آپ نے آسانیوں کے دروازے آپ کی طرف سے کھلنا شروع ہو گئے. انشاءاللہ لوگوں کے ساتھ آپ کا تعامل، مع الناس، لوگوں کے ساتھ آپ کا تعامل جو ہے وہ بڑا خوبصورت ہو جائے گا. لوگ آپ کو احترام کی نظر سے دیکھنا شروع ہوں گے. آپ کو اپنے معاملات پر اور اپنے مسائل پر آپ کی ذات کو مقدم رکھیں گے. جب آپ سے مشورہ لینا شروع کریں گے نا، تو یقین کریں کہ سبحان اللہ اتنا سکون ملے گا آپ کو، اتنا سکون ملے گا کہ اس کی کوئی اور یعنی کوئی اور طریقہ نہیں ہے زندگی میں بہترین سکون حاصل کرنے کا. اور پھر الا بذکر اللہ وتطمئن القلوب، جو بہترین زندگی میں یعنی اللہ کی طرف سے تمہارے دلوں کا اطمینان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے. سبحان اللہ العظیم، آپ نے اپنی زبان سے ذکر ربی، اللہ کا ذکر کرنا شروع کیا، تو انشاءاللہ بإذن اللہ آپ کا رب جو ہے وہ آپ کے اوپر آسانیوں کے دروازے کھولتا جائے گا. اور پھر آخری بات، اپنی مصیبتوں میں یا اپنے مسائل میں گرفتار ہو گئے ہیں، آپ کی زندگی میں مسائل آ گئے ہیں، اب اگلا مرحلہ آپ کے لیے کیا ہے؟ بڑا خوبصورت قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، کسی بھی مصیبت کو اس بات پر کبھی بھی یعنی نہ لے کے آئیں کہ بھئی یہ مصیبت فلاں وجہ، لیکن اس سے پہلے جو چیز ہے وہ آپ نے یہ کہنی ہے کہ اللہ یہ مصیبت تو نے لکھی ہے تو میرے تک پہنچی، اگر میرے رب نے میرے لیے مصیبت لکھی نہ ہوتی تو میرے تک نہ پہنچتی. اور دوسری بات، آخری بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جو قرآن کریم نازل ہوا، سبحان اللہ بڑی عظیم کتاب ہے، بڑی ہی یعنی تدبر، فکر، غور و فکر کرنے والی کتاب ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب وہ لوگ جن پر جب مصیبت نازل ہوتی ہے یا مصیبت آتی ہے، کوئی بھی تکلیف ان پر پہنچتی ہے، تو قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. نقطے کی بات یہاں پہ یہ ہے کہ ہم لوگ اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہیں کہ کوئی بھی اللہ کی طرف سے جو مصیبت آتی ہے تو ہم اس پر اس انا للہ و انا الیہ راجعون بہت کم پڑھتے ہیں. ہم صرف فوتگی پر پڑھتے ہیں، یا کسی کی موت کی خبر ہمیں مل جائے، کسی عزیز رشتہ دار کی موت کی ہمیں خبر ملتی ہے تو ہم فوراً کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن یہ جو آیت ہے
قالوا الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. یہ دنیا کی ہر مصیبت، ہر پریشانی، ہر بیماری، ہر مسئلے میں پڑی جانے والی یہ دعا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے. تو آپ اپنی زندگی میں اس بات کو ضرور شامل کریں کہ اللہ رب العزت آپ سے راضی ہو جائے، آپ اللہ کے دین کی خدمت بھی کریں، لوگوں کی خدمت بھی کریں، لوگوں کو بہترین مشورے دینا شروع ہو جائیں، اور آسانیوں کے راستے جو ہے نا وہ ان لوگوں کے لیے پیدا کرنے شروع کر دیں، اور پھر اللہ تعالیٰ سے اس بات پر بہت زیادہ دعا کریں کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ ہم سب سے اس بات پر راضی ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی دے تو اسلام پر، موت آئے تو اسلام پر. فجزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.